بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ ہوم ڈیکوریشن. ویورز, آج میں بیسٹ ہوم ڈیکوریشن میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ونڈرفل بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز لے کر آئی ہوں برتھ ڈے پارٹی ارینجمنٹس کے لیے, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی پیارے ارینجمنٹس ہیں, بہت ہی پیارے بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ڈفرینٹ اسٹائلس کے, ڈفرینٹ ڈیزائنس کے بیلون ڈیکوریشنس ہیں اور بہت ہی خوبصورت, بہت ہی یونیک اور بہت ہی ونڈرفل آئیڈیاز ہیں. سو ویورز, اگر آپ کسی کی برتھ ڈے پارٹی ارینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل پر وزٹ ضرور کریں, آپ ہماری ویڈیو ضرور دیکھیں, آپ کو ہماری ویڈیو سے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ونڈرفل بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز ملیں گے, بہت زبردست آپ کو آئیڈیاز ملیں گے. سو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے, اور اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا, کمنٹ کر کے بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ برتھ ڈے پارٹی کے لیے بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز کیسے لگے. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز فرسٹ آف آل سبسکرائب مائی چینل, بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی سے نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو فوری طور پر حاصل ہوں اور آپ سب سے پہلے ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں. تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, اینڈ تک آپ کو اس میں بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ بیلون ڈیکوریشن آئیڈیاز ملیں گے. مزید آئیڈیاز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق کوئی آئیڈیا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں, ہم آپ کے لیے ضرور لے کر آئیں گے. تو ویورس, میری ویڈیو کو اپنے فرینڈس, اپنے ریلیٹیوس اور اپنے فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں اچھے سے پیارے سے آئیڈیاز کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا. دیکھتے رہیے بیسٹ ہوم ڈیکوریشن. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.